الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین پروگرام لے کر حاضر ہیں جس کا نام ہے ہمارا ہمارا اسلام جی ہاں پروگرام کا نام ہے ہمارا اسلام ہاں اس پروگرام میں اچھی جی باتیں سیکھتے بھی ہیں آپ سے سوال بھی کرتے ہیں اور آپ جواب بھی دیتے ہیں آپ بھی اچھی جی باتیں بتاتے ہیں آپ کلام بھی سناتے ہیں آپ تو نعرے بھی لگاتے ہیں نا تو آج بھی یہ سب کام آپ سب نے کرنے ہیں اور ضرور کرنے ہیں انشاءاللہ عزوجل ہم پروگرام میں بیٹھ کر اچھی اچھی باتیں بھی سیکھیں گے تو پیارے بچوں پڑھتے ہیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے آئے مل کر درود پاک پڑھتے ہیں ہمارا اسلام ہمارا اسلام اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد والا آلہ والا آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللهم صل علی سیدنا دہرا دینا ایسے لگ رہا ہے کچھ بچے سیدنا کچھ مسٹیک کر رہے ہیں نا تو ایک بار دوبارہ دہرا دیں اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا جی پیارے بچے سیدنا ہوتا ہے یہاں پہ تشدید ہے کچھ لوگ ہیں نا اسے زبر پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہے اور تشدید بھی ہے اور یہاں کے نیچے زیر ہے اللہم صلی علی سیدنا کیا ہے سیدنا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم درود پاک کی فضیلت اللہ پاک کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلمان جب تک مجھ پر درود پاک پڑھتا رہتا ہے فرشتے اس پر رحمتیں بھیجتے رہتے ہیں اب بندے کی مرضی ہے کم پڑھے یا زیادہ سبحان اللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جی آج کا سوال آ چکا ہے
کٹس مت نہیں چلنے کے ناظرین سے جی تو آج کا سوال ہے سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پیارے بچوں بڑھتے ہیں اپنے دوسرے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک ہمارا اسلام ہمارا اسلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة من الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب صدق الله العظيم سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اور برکتیں عطا فرمائے آمین پیارے بچو آج کا سوال میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں سوال ہے سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے پیارے بچوں بڑھتے ہیں اپنے تیسرے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے اعلان ہمارا اسلام ہمارا اسلام صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ يا حبيب الله اٹھا دو پردہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ دکھا دو چہرہ
Yeah.
شرما ورزا سے حساب لینا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ پاک ہم سب کو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب کرے آمین آمین جی آج کا سوال دوبارہ دہرا دیتا ہوں سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے پیارے بچوں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے آسان سوالات ہمارا اسلام ہمارا اسلام جی آسان سوالات کے لیے ٹیم میں ریڈی ہے انہیں مائک دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں ٹھیک ہے آپ ٹیم ریڈی ہے آج جی اچھا پکی بات ہے چلو انہیں مائک دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں آپ ٹیم ریڈی ہے آپ کی ٹیم ریڈی ہے جی اچھا چلیں یہاں سے ریڈی ہے ٹیم چلیں انہیں بھی مائک دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹیم ریڈی ہے آپ کی جی اچھا چلیں دیکھتے ہیں ٹیم اے سے پہلا سوال ہے سوال ہے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کس بیٹی کی شان میں فرمایا وہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے آپشنس ہیں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی کون بتائیں گے آپ بتائیں گے چلیں پھر بتائیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مائک کھلا ہے فاطمہ رضی اللہ عنہ ارے ماشاء اللہ پکی بات ہے اور کوئی نہیں بتائے گا آپ بھی بتائیں گے چلیں پھر پیچھے مائک دیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی کوئی تھک تو نہیں گیا ہے نہیں تھکا ہے تو کیا گرمی لگ رہی ہے سردی لگ رہی ہے کیا ہو رہا ہے آج آواز ہی نہیں آ رہی ہے یا بھوک تو نہیں لگ رہی کسی کو نہیں لگ رہی نا پھر تو آواز تو نکالیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جی دوبارہ نے مائک دیں تھوڑا تیز آواز میں ٹھیک ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہا رضی اللہ تعالی عنہا جی آئیں مائک دیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ رضی نہیں زعات ہوتا ہے اردو میں اور دعات ہوتا ہے عربی میں بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں یہ ہے رضی اللہ تعالی عنہا جی دوبارہ دوبارہ آپ دوبارہ بتائیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا جواب درست ہے درست ہے ہر صحابی نبی جنتی جنتی سب صحابیات بھی جنتی جنتی
سارے مل کے کہیں نا چار یاران نبی جنتی جنتی حضرت صدیق بھی جنتی جنتی اور عمر فاروق بھی جنتی جنتی عثمان غنی جنتی جنتی فاطمہ اور علی جنتی جنتی ہیں حسن حسین بھی جنتی جنتی والدین نبی جنتی جنتی پھر دوبارہ آواز سلو ہو گئی والدین نبی جنتی جنتی ہر سو جائے نبی جنتی جنتی ہے معاویہ بھی جنتی جنتی اور ابو سفیان بھی جنتی جنتی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹیم بی سے سوال ہے جی ٹیم بی سوال ہے آپ سے قیامت کے دن کس نبی علیہ السلام کی امت سب سے زیادہ ہوگی آپشنز ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یا حضرت موسیٰ علیہ السلام جی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک آرام سے پڑھیں نا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی حسنین بھائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جی ہاں ان کا جواب درست ہے سبحان اللہ ٹیم اے سوال ہے آپ سے وہ مسجد جو منافقوں نے مسلمان کا اتحاد توڑنے کے لیے بنائی تھی اللہ پاک نے اسے کیا نام دیا آپشنس مسجد زرار یا مسجد نفاق یا مسجد شر مائک دے مسجد زرار مسجد زرار جی مسجد زرار مسجد زرار آپ بھی بتائیں گے چلیں بتائیں مسجد زرار مسجد زرار ان کا جواب درست ہے سبحان اللہ کہتے ہیں آپ لوگ تو چلے سارے مل کے دکھائیں کیسے کہتے ہیں سبحان اللہ ٹیم بھی سوال ہے آپ سے مسلمانوں کے پہلے خلیفہ کون ہے آپشن کی ضرورت تو ہے ہی نہیں سارے مل کے بتائیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے پہلے خلیفہ ہیں اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے خلیفہ کون ہیں حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیسرے خلیفہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ آپ کو بولنے کی اجازت ہے سارے مل کے بول سکتے ہیں تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور چوتھے خلیفہ حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا جواب درست ہے سبحان اللہ ٹیم اے سوال ہے آپ سے قرآن پاک سے پہلے کون سی کتاب نازل ہوئی توریت انجیل یا زبور انجیل انجیل چلے انہیں مائک دیں جی آپ کیا کہتے ہیں انجیل انجیل آپ کا جواب درست ہے سبحان اللہ ٹیم بھی سوال ہے آپ سے اور سوال یہ ہے وہ کون سے بزرگ ہیں جن کے سچ بولنے کی برکت سے ڈاکو اور اس کے ساتھیوں کو توبہ کی توفیق ملی آپشن ہے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ یا امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ یا خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ جی حسنین بھائی آپ بھی بتائیں پہلے حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ چلیں برابر میں مائک آپ بتائیں گے اچھا حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی عنہ آپ بتائیں گے حضور غوث رضی اللہ تعالی عنہ حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کا جواب درست ہے جی ہاں مشہور واقعہ ہے نا آپ لوگوں نے سنا بھی ہوگا اور جو ہمارے پروگرام ہوئے تھے پیارے بچوں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس میں بھی عمر فیاض بھائی نے بھی سنایا تھا جی ٹیم اے سوال ہے آپ سے جنتی کھانے کے ہر نوالے میں کتنے ذائقے ہوں گے جنتی کھانے کے ہر نوالے میں کتنے ذائقے ہوں گے 60 70 80 جی بتائیں ستر پکی بات ہے چلیں پیچھے مائی جی 70 اصل مائک کے بٹن کو آپ چھیڑیں گے نا تو بند ہو جائے گا ٹھیک ہے تو کسی نے بھی نہیں چھیڑنا ٹھیک ہے جی پی وہاں برابر میں مائک 70 ان کا جواب درست ہے سبحان اللہ سبحان اللہ حسین بھائی آج کیا ہو رہا ہے کسی کی آواز ہی نکل رہی ہے جی ٹیم بھی سوال ہے آپ سے
جس نے دو بیٹیوں کی پرورش کی اسے قیامت کے دن کس کا ساتھ نصیب ہوگا؟ جس نے دو بیٹیوں کی پرورش کی اسے قیامت کے دن کس کا ساتھ نصیب ہوگا؟ گوشت پاک رحمۃ اللہ تعالی یا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم؟ جی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. جی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی حسنین بھائی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ان کا جواب درست ہے. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی. احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی. آمینہ کا لاڈلا سب سے آخری نبی. شاہ ہر دو سرا سب سے آخری نبی. تاجدار انبیاء سب سے آخری نبی. ہے حبیب کبریا سب سے آخری نبی. ہے شفیع الورا سب سے آخری نبی. آسیوں کا آسرا سب سے آخری نبی. اعتقاد فاطمہ سب سے آخری نبی. ہے یقین عائشہ سب سے آخری نبی. عقیدہ سب صحابہ کا سب سے آخری نبی. عقیدہ اہل بیت کا سب سے آخری نبی. عقیدہ غوث پاک کا سب سے آخری نبی. بچہ بچہ بول اٹھا سب سے آخری نبی. ہے عقیدہ اے رضا سب سے آخری نبی. نعرہ ہے عطار کا سب سے آخری نبی. سب سے آخری نبی. آج کا سوال دوبارہ دہرا دیتا ہوں. سوال ہے سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے؟ سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے؟ سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے؟ چلیں کچھ کالز چلا دیں. میں ہوں احمد ایان اتاری. میں ہوں غلام ہود اتاری. ہم دونوں بھائی ہیں توندا شریف. بولا ماشاء اللہ. اس نے بھی سنا دیں. بولا لو مجھے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام فاطمہ تاریہ ہے. میں رحیان خان سے بول رہی ہوں. آج میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب دوں گی. سورہ یاسین 22ویں پارے سے شروع ہوتی ہے. کڈز منی چینل ہمارا منی چینل. جزاک اللہ خیرا. اچھا 22ویں پارے سے شروع ہوتی ہے. جزاک اللہ خیرا. ماشاء اللہ آپ کا جواب درست ہے. جی نیکسٹ. میرے پیارے پیارے احسان بھائی آج میں آپ کو نعت سناؤں گا. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بھری جس کے وسیلے سے بنی ہے. وہ جس کے لیے محفل کونین
نین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی آمین جزاک اللہ خیرہ ماشاءاللہ جی نیکسٹ میرا نام منیر احمد ہے میں لاہور سے بات کر رہا ہوں آپ کے سوال کا جواب ہے سورہ یاسین 22 پارے سے شروع ہوتی ہے کس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل جی ہاں آپ کا جواب بھی درست ہے ماشاءاللہ پیارے بچوں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف تھوڑا حساب کتاب بھی کر لیتے ہیں کر لیں چلے پیارے بچوں بڑھتے ہیں حساب کتاب کی طرف ہمارا اسلام ہمارا اسلام جی تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین سیگمنٹ کا نام ہے حساب تو ٹیم اے سے پہلے کون آئیں گے ڈاکٹر صاحب آپ آئیں گے نہیں جی آپ آج جی سوال کیا ہے سوال ہے 30 + 20 + 30 کتنے ہوتے ہیں 30 + 20 + 30 کتنے ہوتے ہیں کسی وہاں جا کے بتانا ہے آپ نے اور آپ نے مائک میں نہیں بتانا آپ نے چٹ کے ذریعے بتانا ہے ہمیں ہمیشہ سیدھے ہاتھ سے لینا ہے اور سیدھے ہاتھ سے ہی دینا چاہیے ٹھیک ہے پیارے بچوں کبھی ہم جلد بازی میں الٹے ہاتھ سے دے دیتے ہیں کبھی الٹے ہاتھ سے لے لیتے تو ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے اور ہمیں پروگرام کے دوران صحیح بیٹھنا بھی چاہیے ٹھیک ہے قمیض بھی صحیح کر کے بیٹھنا چاہیے ٹانگے پھیلا کے بھی نہیں بیٹھنا چاہیے چاہے پروگرام ہو یا گھر پہ بیٹھے ہوں لیکن تمیز سے بیٹھنا چاہیے جی کتنے ہو گئے 80 اگر میں کہوں 80 ہو گئے تو پھر میرا غلط ہو جائے گا میرا صحیح ہوگا پھر آپ کہہ رہے ہیں 80 اور میں کہوں گا 80 تو فرق نہیں ہے 80 ایک ہی ہوتا 80 ایک ہی ہوتے ہیں جی ہاں ان کا جواب درست ہے ویسے 30 + 20 کتنے ہوتے ہیں 60 ہوتے ہیں یا 50 ہوتے ہیں 50 ہوتے ہیں نا 30 اور 20 50 ہو گئے نا نہیں ہوئے 30 40 اور 50 اور 50 میں سے 30 کتنے ہو گئے 80 ہو گئے ہو گئے نا اسے تو گھبرا کیوں رہے ہیں چلے تشریف رکھیں جی اسلام میں نسبت کے لیے کون آ رہے ہیں دیکھیے کوئی نہیں آ گیا تو کارے سب کو کھڑا کر لوں گا میں کون آ رہے ہیں جلدی سے آ جائے آپ کو آتی ہے اسلام میں نسبت دیکھیے پھر نمبر نہیں ملے گا آپ کو اسنین پہ کیا کہتے ہیں پھر نمبر نہیں دیں گے ان کو کیسا کیا کہتے ہیں پھر نمبر نہیں دیں گے نا کیسا اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ آ جائیں تو کیا کہیں گے ٹیم کو سپورٹ کر لیں آپ کوشش کریں کوئی جائے گا جی کوئی چلا جائے گا دیکھ لیں اچھا کوئی چلا جائے گا اگر کوئی نہیں جا رہا تو کیا کریں ہم نمبر مائنس کریں نمبر مائنس کریں دیکھ لیں گھر سب چلے پھر نمبر مائنس کر دیتے ہیں ان کا چلیں بھائی میں لگا دوں یا ٹیم بھی آ کے لگائے گی چلیں حسنین بھائی آپ آ جائیں ٹیم بھی کو نمبر دے دیں گے ہم چاہیے آدھا نمبر آپ کو دے دیں گے آدھا نمبر انہیں دے دیں گے چلیں جب ایک نمبر نہیں ملتا تو حسنین بھائی آدھا نمبر دینا پڑتا ہے صحیح جی 80 سے اسلام میں نسبت بتانے آئے ہمارے حسنین بھائی حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لانے والے جی حسنین بھائی بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ جی آپ کو 100% یقین ہے جی جی ہاں ان کا جواب درست ہے درست ہے سبحان اللہ تشریف رکھے ٹیم بھی اب آپ کی باری ہے اب آج آپ کون آ رہے ہیں 10 - 6 کوئی چھوٹے سے بچے آئے نا آپ کو آتے ہیں 10 میں سے 6 نکالے کتنے بچے آتے ہیں پکی بات ہے دیکھ لیں ایسے پن لگانے آئے گی آپ چلیں پھر آ جائیں دیکھ لیتے ہیں آپ کو آتا ہے یا نہیں آتا ہے 10 - 6 کتنے ہوتے ہیں نہیں نہیں چھوڑو ان کو کرنے دیتے کرتے ہیں کیا یہ ارے 120 ارے واہ نہیں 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 پھٹ جائے گا میرے بھائی پھٹ جائے گا چلے یہ نہیں ہے یہ نہیں ہے غلط لگا رہے ہیں آپ یہ نہیں ہے چلو کہیں اور دیکھ یہ نہیں ہے نا دیکھیں 10 میں سے 6 نکالے کتنے ہوتے ہیں
نہیں نہیں یہ نہیں یہ بھی نہیں ہے ہاں یہ اٹھا لیں بس اٹھا لیں نہیں نہیں میں لگا دیتا ہوں میں لگا دیتا ہوں چلیں آپ لگائیں چلے بھائی ٹیم بی کا جواب درست ہے درست ہے سبحان اللہ تشریف رکھیں چلے اسلامی نسبت کے لیے کون آ رہے ہیں آپ آ جائیں دیکھتے ہیں ان کا جواب تو آدھا درست ہو چکا ہے اب دیکھتے ہیں اسلامی نسبت یہ صحیح بتا پاتے ہیں یا نہیں فور سے اسلامی نسبت وہ تو لگانے آتا ہے صحیح کر دیا جواب فور سے اسلامی نسبت حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت جبرائیل علیہ السلام کی حضرت ادریس سے ملاقاتیں حضرت جبرائیل علیہ السلام کی حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقاتیں آپ کا جواب درست ہے درست ہے آپ دونوں بھائی تو نہیں ہیں ماشاء اچھا تشریف رکھیں ٹیم اے کون آئیں گے آپ آئیں گے دیکھ لیں پکی بات ہے نا چلیں پھر آ جائیں او بھائی اتنا بڑا سوال دیکھ لیں آپ کا نام کیا ہے جلا جلا بھائی اتنا بڑا سوال ہے دیکھ لیں کر لیں گے آپ چلیں پھر کریں 30 پلس 60 پلس 10 پلس 20 اتنا بڑا سوال کیا ہو گیا حنزلہ بھائی آپ تو فل اسٹیج ہی ہو گئے سر اب ہیلپ کرنی پڑے گی نا ان کی آپ آ جائیں آپ آ جائیں نہیں آپ آ جائیں آ جائیں ہاں چلیں نیچے آسان والا کر لیں چلیں آپ تشریف چلیں آپ جائیں آپ بھی چلے جائیں آپ بھی چلیں دونوں ساتھ مل کے حساب کر لیں کتاب کسی اور سے کروا دیں گے نیچے والا کرنا چاہیں نیچے والا کر دیں اوپر والا کرنا چاہیں اوپر والا کر دیں لیکن کریں تھوڑا جلدی چلیں مائک لے لیں انجلا بھائی سے کوئی بات نہیں نا بچے ہیلپ کر دی تو آپ کی ٹیم کا فائدہ ہو رہا ہے اب کیونکہ بڑا تو اٹھ نہیں رہا ہے تو بچوں سے تو کروانا پڑے گا نا جی جی 120 آپ کا جواب درست ہے چلیں میں اسلامی نسبت خود لگا دیتا ہوں کیونکہ ٹائم ہمارے پاس بہت کم ہے جی 120 سے اسلام آپ تشریف رکھیں آپ بھی تشریف رکھیں منہ چلیں پن دے دیں آپ جی یہ ہے قیامت کے دن جنتیوں کی صفیں جنتیوں کی صفیں تو پیارے بچوں کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پر پہنچا ملیں گے انشاءاللہ عز و جل آپ نے اگلے اپیسوڈ میں جب تک آپ اپنا ضرور خیال رکھیے گا ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہمارا اسلام ہمارا اسلام ہمارا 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 اسلام ہمارا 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 اسلام ہمارا اسلام بچوں کا مدنی چینل آ گیا بچوں کا آ گیا آ گیا